السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا حبيب الله. قرآن تھا میرا ہاتھ میں، یہ پرانا گیٹ ہے عثمانی دور کا، یہ پرانا گیٹ ہے اور یہ یہ دیکھیں یہ پرانا گیٹ ہے روضہ رسول میں داخل ہونے کا. یہ میرے نبی کے تمام نام اس میں لگے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہ تمام نام لگے ہیں میرے نبی کے. اور یہ ریاض الجنہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے. یہ ریاض الجنہ ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے. یہاں پر تمام لوگ آ کر نوافل ادا کرتے ہیں. اور یہ دیکھیے آپ کو یہ میرے نبی کے پیارے پیارے نام یہاں پر درج ہیں اور ہر نام کا کہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھا ہوا ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ دروازہ باب رحمت ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یہ ہے مصلی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں سے لے کے وہ جالیوں تک یہ ریاض الجنہ ہے. یہ حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلی ہے. اور اب ہم السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، السلام علیکم یا فاطمۃ المؤمنین، السلام علیکم یا السلام میری امی کا سلام سلام جس جس نے بھی پایا ان سب کا سلام یا ہمارے السلام علیکم يا شيخ. تحرك الله يرضى عليك، تحرك تحرك. طيب السلام عليكم يا نبي، ہماری دعائیں قبول کر. اللہ سے خصوصی خصوصی دعا سے ہماری دعائیں قبول کر. یا اللہ ہماری دعائیں یا اللہ اپنا کرم فرما، مولا اپنے احسان سے، مولا اپنے کرم فرما، مولا اپنے احسان فرما. یا نبی السلام علیکم، یا حبیب السلام علیکم. یہ باب الجنۃ البقیع ہے اور یہ میرے رسول کا روضہ ہے. یہ دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا روضہ اور اس کے اوپر آپ تمام لوگ دعائیں کریں اور خود کو بھی اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد. اللہ مسجد میں بھی ہے اور یہ میں بالکل گنبد خضرا کے نکل گئی. ہزاروں کی تعداد میں لوگ اس وقت کھڑے ہیں، ہزاروں کی تعداد میں لوگ کھڑے ہیں کہ وہ ریاض الجنہ میں نوافل ادا کر سکیں. اور انشاءاللہ تعالی وہ وقت بھی آئے گا، میں آپ کو ریاض الجنہ بھی دکھاؤں گا اور ریاض الجنہ کے اندر نوافل بھی ادا کر میں وہاں لائیو کر دوں گا. آپ تمام وہاں پہ دعا کیجیے گا اور اپنے لیے خود بھی نوافل ادا کیجیے گا. اللہ آپ کی تمام دعائیں قبول کرے، مشکلیں آسان کرے. آپ یہ دیکھیے تمام لوگ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی جالیوں کا دیدار کر کے آئے ہیں. اور میں اب یہ دیکھیے یہ روضہ رسول کی جالیوں کا دیدار کر کے
آئے ہیں. میرے صاحب اس وقت موجود ہیں عمر بٹ صاحب. عمر بٹ صاحب کیسا محسوس کر رہے ہیں اس وقت؟ آپ گنبد خضرا کے بالکل نیچے کھڑے ہیں اور میں آپ کو ایک دفعہ بتا دوں کہ میں خود بھی عمر بٹ کے ساتھ موجود ہوں. یہ دیکھیے ہم دونوں بھائی چار پانچ خضرا کے بالکل نیچے کھڑے ہیں. میں اب اس بارے میں عمر بٹ سے بات کرنا چاہوں گا کہ وہ ہمیں بتائیں اور گائیڈ کریں کہ باقی بھی تمام لوگ جب یہاں پہ آئیں تو احترام کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. جی بالکل, یہ بعض جو بزرگ بزرگان دین ہیں ان کے مطابق یہ جگہ عرصے متفرق ہے اور یہاں کا احترام انتہائی ضروری ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ نبی کے سامنے نبی کے روبرو اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو, کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے تمام اعمال آپ کی تمام عبادات جو ہیں وہ ضائع چلی جائیں. تو اس حوالے سے یہاں پہ جو بھی زائرین ہیں ایک ادنا امتی کی حیثیت سے, ایک مجرم کی حیثیت سے, کہ جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے سختیاں جھیلی تھیں اور ہمیں جس طرح ہمارے لیے دعائیں کی, کئی گھنٹے دعائیں تو صرف حجت الوداع کے موقع پر کی, جب نو ذوالحجہ کو یوم عرفہ والے دن کی, پھر انہوں نے مزدلفہ کی رات وقوف مزدلفہ کے وقت کی, اور اس کے علاوہ بھی مطلب جب اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے پردہ فرما رہے تھے تو اس وقت بھی امتی یہی ان کے لب پہ تھا, تو ہم نے حق ادا نہیں کیا امتی ہونے کا. ہمیں اس کا شرمسار بھی ہیں اور یہاں پر پہنچے ہیں اور اپنی اس چیز کا اعادہ کرتے ہیں کہ آئندہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے پیارے اللہ تعالیٰ کے نبی کے پیارے طریقوں پر عمل کریں گے. اور جس طرح جو سب سے بڑی چیز جو ان کا وصف تھا وہ تھا اخلاق, اور بدقسمتی سے میں اگر اپنی طرف دیکھوں تو میرے اندر یہ چیز کافی کمی ہے اور اسی طرح ہمارے معاشرے میں بھی. تو میری تو یہی نیت ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے اخلاق کو جس طرح ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا ہمیں ان کے رسوائے حسنہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, جس طرح ان کا درگزر کا وعدہ تھا اس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نصیب کرے. تو یہاں پہ اسی عزم اور ارادے کے ساتھ اور اپنی کمیوں کو تعلیم کا اعتراف کرتے ہوئے یہاں سے گزر رہے ہیں اور جھکی ہوئی نظروں کے ساتھ گزر رہے ہیں, اپنی عقیدت پیش کرتے ہوئے گزر رہے ہیں. جب یہاں سے باہر نکلے اور تشنگی ہر وقت رہ جاتی ہے, لوگ بہت زیادہ ہیں, زائرین بہت زیادہ ہیں, چھوٹے بھی وہاں پہ کھڑے نہیں ہونے دیتے, ان کی بھی بات جائز ہے یہاں پر تاکہ ہر ایک کو موقع ملے. تو لاکھوں عقیدت مند ہیں متواتر چلے آ رہے ہیں دنیا کے کونے کونے سے آ رہے ہیں. تو باقی یہ ہے کہ جب یہاں سے نکلتے ہیں سامنے جنت البقیع اور مدینہ منورہ کی اتنی ٹھنڈی ٹھنڈی میٹھی میٹھی ہوائیں, بااختیار جو ہے نا لبوں پہ نعت رسول مقبول, اس طرح کی چیزیں ذہن میں آتی ہیں. ہماری دعا ہے کہ ہماری یہ نسبت اور محبت اور عقیدت قائم رہے اور اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو یہاں پر آنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہاں سے کچھ لے کے جانے کی توفیق عطا فرمائے. بس اتنا ہی کہنا چاہیے. آپ کہاں سے تشریف لائیں؟ پاکستان سے. آپ کا کیسا یہ سفر رہا میرے نبی کے روزے کے اوپر آئے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ بہت اچھا رہا, پاکستانی حکومت نے بہت اچھا کرا ہے ہمارے ساتھ. یہ ہمارے ریاض الجنہ سے ہم لوگ آئے ہیں, ابھی بڑا اچھے انتظامات ہیں سارے. ریاض الجنہ میں آپ نے نوافل ادا کیے؟ جی جی بالکل. کیسا سکون کیسا محسوس ہو رہا تھا؟ دلی سکون ملا ہے, کوئی آنکھ سے آنسو بھی گرا؟ جی جی بالکل. سبحان اللہ کہ عبادت قبولیت کا وہ وقت ہوتا ہے جب انسان بغیر کسی بات کے رو دے کہ وہ کس کے غم میں رو رہا ہے, وہ اپنے یا کس کی انسیت میں رو رہا ہے, یہ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے. اوکے. آپ بھی پاکستان سے ہیں؟ اچھا, کیسا آپ کا, آپ بھی ریاض الجنہ گئے تھے؟ ماشاء اللہ. کیسے گئے, کیا ایپ کے ذریعے گئے یا کس طریقے سے گئے؟ بہت زیادہ میں سنتا رہتا لیکن اس دفعہ جو منسٹری نے ارینجمنٹ کیا دیا, اس دفعہ منسٹری نے جو ارینجمنٹ کیے ہیں بس یہیں ہاتھ میں رکھیں, کوئی بات نہیں ہاتھ میں رکھیں.
منسٹری کی طرف سے اس دفعہ جو ارینجمنٹس تھی ریاض الجنہ کی زیارت کی اور جس ڈسپلن کے ساتھ پاکستانیوں نے پارٹیسپیٹ کیا آئی اپریشیٹ دس گورنمنٹ آئی ریئلی اپریشیٹ اور جس انداز سے لوگوں نے زیارت کی زیادت اور روزہ رسول پہ حاضری دی وہاں ہمیں کافی ٹائم ملا کافی ہم ڈیٹیل سے ہم نے وہاں بالکل یونیک تھا ہمارا ایکسپیرینس ہوٹلنگ اکوموڈیشن ٹرانسپورٹ جو مشن تھا یہاں پہ اس میں جنید صاحب ہیں ایاز صاحب ہیں کافی انہوں نے کوآپریٹ کیا روم ایلوکیشن سے لے کے فوڈ کی کوالٹی اس کی ڈلیوری اس کی ٹائمنگ اور اسپیشلی جو ریاض الجنہ آپ کراچی سے آئے ہیں جی میں کراچی سے آیا ہوں آپ یہاں پہ کس ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں میں ہوٹل ون ان یہ بالکل سامنے ہوٹل ہے ون ان میں ٹھہرے ہیں آپ جی جسٹ اپوزٹ ٹو اچھا رسول دیکھیے کتنی بڑی بات ہے ماشاء اللہ مرکز کے اندر آپ کو ہوٹل ملا بہت بڑی بات ہے السلام علیکم السلام جی ملک سمیلا فرام بہاول پاکستان بہاول نگر سے جی بہاول نگر سے جی صحیح صحیح ہم آئے ہیں ہمیں اکوموڈیشن تو بہت اچھی دی گئی ہے تین دی گئی ہے مدینہ